گجرات کے تھانہ کیکری کے جوہر چک میں قبر گستان کی اراضی پر قبضے کا تنازع، دو افراد قتل، کئی زخمی، مزید دیکھتے ہیں اس رپورٹ میں۔ گجرات کے تھانہ کلکاری کے جوہر چک میں قبرستان کی اراضی پر قبضہ کا تنازع، دو افراد قتل، کئی زخمی ہو گئے۔ وزیر اطلاعات پنجاب، آئی جی پنجاب اور اہل گجرات کا مطالبہ کہ ڈی پی او اور گجرات توصیف حیدر اور ڈی ایس پی کھاریاں، ایس ایچ او تھانہ کلکاریاں کو معطل کیا جائے، قبضہ مافیا کے دہشت گردی کے مطابق مقدمہ درج کیا جائے۔